بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہد انجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. میرا قیام یکم سے سات تک عروس البلاد شہر کراچی کاشانہ زنجانی آرام باغ روڈ کراچی ہوتا ہے. کراچی اور گرد و نواح اندرون سندھ کے جو بہن بھائی مجھ سے ذاتی طور پہ مل کے فیض یاب ہونا چاہتے ہیں, سلسلہ روحانیت حضرت سید میر حسین شاہ زنجانی کی فیوز و برکات سے فیض یاب ہونا چاہتے ہیں, وہ جو میرا نمبر نیچے آ رہا ہے اس پہ ٹائم لے کے مجھ سے مل سکتے ہیں. اور زنجانی جنتری 2020 مارکیٹ میں آ چکی ہے. یہ ہر گھر اور ہر فرد کی ضرورت ہے, آپ اسے پڑھیں, یقیناً آپ اس سے فیض پائیں گے. اور اس مہنگائی کے دور میں 10 سال سے ہم نے زنجانی جنتری کی قیمت بھی نہیں بڑھائی. آپ دعا کریں گے پروردگار ہمیں یہ جو ہماری جنتری 73 سال میں داخل ہو گئی ہے, اس کی سینچری بھی پوری ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ صلی علی محمد علیہ محمد. شاہ زنجانی ایک ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج 5 دسمبر جمعرات کا دن ہے. چاند آج برج حوت 12 منزلہ البروج کے آخری برج میں آ گیا ہے. اور جن بہن بھائیوں نے میرا 1 دسمبر کا پروگرام نہیں دیکھا, میں نے اسی برج سے متعلقہ ایک نہایت ہی الہامی زبردست صدقہ ہدیہ کیا تھا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا سال انجام بخیر ہو, یہ صدقہ آپ ضرور اپنی فیملی اور وطن عزیز کے لیے دیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ چاند کن کو فائدہ دے رہا ہے, نفع دے رہا ہے. تو برج حوت, برج جوزا, برج سملا اور برج جوزا والوں کے لیے آج کا دن اچھا ہے. آج جن بروج کے لیے احتیاط کی ضرورت ہے, ان کے لیے برج سور, برج عقرب, برج اسد اور برج دلو کے لیے آج قدر احتیاط کا دن ہے. اور برج حمل, برج سرطان, برج میزان اور برج جدی والوں کے لیے آج قدر ملا جلا دن ہے. اپنے پینڈنگ کاموں کو آج نپٹانے تو بڑی اچھی بات ہے. قدرت کبھی کبھی مہربان بھی ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ سے مہربانی کے لیے آج میں آپ کو جو اسمِ اعظم ہدیہ کروں گا, اس سے پہلے میں آپ کو آج کے لکی نمبرز ہدیہ کرتا ہوں. آج کے جو لکی نمبرز آپ کی خدمت میں پیش کیے جاتے ہیں, آج 2, 3, 5, 7 اور 9 آج کے لیے لکی نمبرز ہیں. آپ اس لکی نمبرز کو لاٹری میں استعمال کریں, پرائز بانڈ میں استعمال کریں, لیکن دسمبر میں کہوں گا کہ آپ ان روپوں کا آپ زیادہ سے زیادہ صدقہ دیں, چونکہ اللہ اپنا کسی کا قرض نہیں رکھتا. وہ جتنے پیسے دیں اسے کئی گنا واپس پروردگار کر دیتا ہے, ادا کرتا ہے, واپس دیتا ہے. تو غربا اور مساکین کی آپ خدمت کریں. آج کا جو لکی نمبرز میں نے ہدیہ کر دیے ہیں آج کے لیے, جو اسمِ اعظم ہے اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے, یا ہادی. یا ہادی ہو, آپ اسے 200 دفعہ یا 2000 دفعہ یا 1100 دفعہ اول آخر درشی پڑھ کے پروردگار سے دعا کریں. پروردگار آپ کو ہدایت اور علم عطا کرے. دنیا ایک پل صراط کی طرح ہے, ہمیں دنیا میں بھی ایسے عمل کرنے چاہیے کہ ہم پروردگار ہمیں گناہوں سے پاک کر دیں اور ہم اس دنیا کا بھی پل صراط کراس کر لیں اور آخرت کا بھی پل صراط, اسی پل صراط کی اسی امتحان کے نتیجے میں وہ پل صراط ہم کراس کریں گے. جتنی زیادہ سے زیادہ نیکیاں ہوں, جتنے زیادہ سے زیادہ صدقات ہوں, اس میں آپ ضرور دیں. آج کے لیے بس اتنے ہی, انشاءاللہ تعالیٰ بشرطِ زندگی کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. خدا حافظ.